الرحمن الرحيم وله الكبرياء في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم. بسم الله الرحمن الرحيم. अल्हम्दुलिल्लाह वस्सलातु वस्सलाम अला खातिमे अंबिया. 21वीं सदी में दाखिल होते वक्त इंसान दुनिया में जहाँ कहीं भी हो ये महसूस करता है कि जुल्म और ज़्यादती का ख़त्म किया जाना और इंसान के हकूक़ की बहाली ये एक बुनियादी मसला है जो हमें आज दरपेश है. आम तौर पर जब भी हुकूक़ इंसानी गुफ्तगू होती है तो ज़हन में सवाल उभरता है कि ये मसला कब से शुरू हुआ और क्या ये महज 1948 में यूनाइटेड नेशंस में इस मौजू पर तबादले ख्याल के बाद लोगों के सामने आया या ये एक ऐसा मसला है जिस पर बहुत पहले से गुफ्तगू पाई जाती है. चूँकि हमारी गुफ्तगू का मरकज़ इस्लाम और हुकूक इंसानी है, हम चाहेंगे कि इस पर गुफ्तगू करने से पहले ये देख लिया जाए हुकूक इंसानी से मुराद क्या है. इंसान जहाँ कहीं पाया जाए उसके ताल्लुकात इंसानों के साथ, कायनात के साथ, इर्द-गिर्द के माहौल के साथ एक फितरी हैसियत रखते हैं और इन मामलात और ताल्लुकात के अंदर जब तक हुकूक का तायुन न हो खुद इंसान का अपना वजूद बेमानी हो जाता है. इसी बिना पर हुकूक इंसानी और इंसान लाजिम मलजूम है. हुकूक इंसानी से मुराद ये ली जाती है कि इंसान के हवाले से वो जहाँ कहीं भी हो उसकी आज़ादियाँ किस नौइयत के हों, वो लोगों से किस अंदाज पर पेश आए, उसके साथ तर्ज़-ए-अमल क्या इख्तियार किया जाए. इस्लाम वो वाहिद दीन है जिसने दौर जदीद के मसाइल का हल उसूली हैसियत से अब से बहुत पहले पेश किया और बहुत से मसाइल को जो बाद में पेश आने वाले थे प्री एम्प्ट करते हुए उनके बारे में पहले से तसव्वुर कायम करते हुए उसूली तौर पर और खुसूसी तौर पर हिदायत हमें फराहम कर दी. चुनाचे दीन इस्लाम वो वाहिद दीन है जिसने इंसानों की मसावात, हुर्रियत और हुकूक़ के हवाले से 7वीं सदी ईस्वी में जबकि दुनिया का बड़ा हिस्सा इंसानी हकूक से नावाकिफ था बहुत वाज़े अल्फाज में हिदायत हमको फराहम की. मैं चाहूँगा चंद लम्हात जो हमें मैसर हैं इनमें इस हवाले से देखा जाए कि ये उसूल कौन से थे, इनकी बुनियाद क्या थी. अगर देखा जाए तो इस्लाम के पूरे निज़ाम की बुनियाद 7 ऐसे बुनियादी तस्वुरात पर है जो आफाकी हैं, इल्हामी हैं और जिनको अल्लाह ताला ने इंसानों के लिए हम पर नाजिल किया है. इनमें से पहली हिदायत या उसूल ये है कि एक शख्स खुद अपने हकूक़ के हवाले से गौर करने से कबल ये देखे कि उसका ताल्लुक उसके खालिक के साथ क्या है, यानी उसके खालिक का हक़ उस पर क्या बनता है. खालिक कायनात ने जब इंसान को पैदा किया और हिदायत के साथ पैदा किया तो ये बात भी समझा दी कि खालिक की हिदायत की पैरवी में निजात है. गोया अल्लाह का हक, खालिक कायनात का हक इंसानों पर यह है कि उसकी बंदगी की जाए. ये वो पहला उसूल है जो इंसान के हकूक़ के हवाले से हमें कुरान से मिलता है. यानी इंसान महज एक आज़ाद मखलूक नहीं है बल्कि वो अल्लाह ताला का बंदा होने की बिना पर अल्लाह ताला की बंदगी के इजहार को अपने अल्लाह ताला के हकूक़ में से एक बुनियादी हक समझे. दूसरी बात हम ये देखते हैं कि इस्लाम ने यह चाहा कि माशरे में अदल कायम हो. चुनाचे दूसरा उसूल जो इंसानों को दिया गया वो ये कि वो अदल के निज़ाम को कायम करने के लिए हर मामले में अदल को इख्तियार करें. वो शक्ल एक शख्स की अपनी ज़ात की हो, उसके ख़ानदान की हो, उसके हमसायों की हो, उसके मोहल्ले की हो, उसके शहर की हो, उसके मुल्क की हो, हत्ता के आलमी हैसियत से उसके लिए लाजमी कर दिया गया
کہ وہ ضابطہ اختیار کرے جس میں عدل پایا جائے. پھر اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے انسانوں کو ایک اصول یہ دیا کہ وہ اپنے سارے معاملات کی بنیاد عقل کے استعمال پہ رکھیں، جذبات کے غلام نہ بنیں. چنانچہ تمام انسانوں کے لیے یہ طے کر دیا گیا کہ وہ ایک معقول رویہ اختیار کریں گے، ایک ریشنل اور ریزنڈ اپروچ، ایک ایسا تصور جس کے اندر محض روایت کی پیروی نہیں ہے بلکہ سوچ سمجھ کے کام کیا جا رہا ہے. اگلی بات یہ سمجھائی گئی کہ انسانوں کے معاشرے کے اندر یہ ضروری ہے کہ وہ اپنے دین کے حوالے سے، ان رسومات کے حوالے سے، ان تعلقات کے حوالے سے جو ان کے ان کے رب کے درمیان ہوتے ہیں، انسانوں کے درمیان ہوتے ہیں، ان میں مکمل طور پہ تحمل اور آزادی پائی جائے، گویا حریت دینی ہونی چاہیے. پھر یہ بات سمجھائی گئی کہ انسانوں کے معاشرے کے اندر مال کی حرمت ہونی چاہیے. پھر یہ بات سمجھائی گئی کہ انسانی معاشرے کے اندر جان کی حرمت ہونی چاہیے. یہ وہ سات ایسے بنیادی اصول ہیں جن پر اسلام نے اپنے حقوق انسانی کے چارٹر کو قائم کیا ہے. میں چاہوں گا کہ ہم آئندہ چند لمحات میں یہ دیکھیں کہ یہ حقوق کس نوعیت کے ہیں. اس حوالے سے اگر دیکھا جائے تو معلوم یہ ہوتا ہے کہ پہلی چیز جس کو اسلام نے غیر معمولی اہمیت دی ہے وہ یہ کہ تمام انسانوں کو حضرت آدم کی اولاد مانتے ہوئے ایک ایسی انسانی مساوات فراہم کر دی جائے جو رنگ، نسل اور زبان کی تفریقات سے بلند ہو. اور اس میں یہ بات بھی واضح کر دی جائے کہ اگر تمام انسان، مرد اور عورت، حضرت آدم کی اولاد ہیں تو محض مرد ہونے کی بنا پر یا محض عورت ہونے کی بنا پر ان کی فوقیت نہیں ہو سکتی. فوقیت کی بنیاد وہ ذمہ داریاں ہوں گی، وہ کام ہوں گے جو ان کو سونپے جائیں. گویا مساوات انسانی کا مقصد یہ ہوا کہ نہ صرف رنگ اور نسل بلکہ جینڈر بیسس کو بھی ختم کر دیا جائے اور جو بائسس پائے جائے، تعصبات پائے جاتے ہیں، ان سے انسان کو نجات دلا دی جائے. دوسری چیز جو ہم کو معلوم ہوتی ہے وہ یہ کہ تمام انسان یکساں برتاؤ کے مستحق ہیں، سوائے اس کے کہ ان میں ایک فرق پایا جاتا ہے، اور وہ فرق یہ ہے کہ کون سا انسان زیادہ اخلاق کا پابند ہے. چنانچہ قرآن کریم نے یہ بات واضح کر دی کہ ہم نے تم کو مختلف قبائل اور اقوام میں پیدا کیا لیکن تمہاری پہچان نہ قوم ہے نہ وہ قبیلہ ہے، لیکن تمہاری پہچان اور امتیاز اگر کوئی ہے تو وہ اخلاق اور وہ تقویٰ ہے جو انسان اللہ تعالیٰ کے سامنے ایک بندے کی حیثیت سے اختیار کرتا ہے. تیسرا حق جو انسان کو دیا گیا، یعنی انسانی مساوات، یکساں برتاؤ کے ساتھ ساتھ انسان کے مال کا تحفظ. چنانچہ قرآن کریم نے سورہ مائدہ میں اس بات کا اعلان کر دیا کہ اگر ایک شخص دوسرے کے مال کو ناجائز طور پہ حاصل کرتا ہے تو یہ معاملہ محض اخلاقی نہیں ہے بلکہ یہ قانونی معاملہ ہے، حق کا معاملہ ہے، اور چور کا ہاتھ کاٹا جائے گا. یہ بات بھی اسلام نے واضح کر دی کہ جو معاشرہ وجود میں آنے والا ہے اس کے اندر ذاتی آزادی کا حق ہر انسان کو دیا جائے گا. چنانچہ سورہ النور کے اندر یہ بات واضح کی گئی آیت نمبر 27 میں کہ کسی کے گھر میں بغیر اجازت کے داخل نہ ہوا جائے، اس کا رائٹ ٹو پرائیویسی، اس کا یہ حق کہ وہ جہاں کہیں اپنے گھر میں ہے آزادی کے ساتھ اپنے معاملات کو انجام دے. پھر ہم یہ دیکھتے ہیں کہ قرآن کریم نے خاص طور پر انسانوں کو حق اجتماع دیا، یعنی مسلمانوں کو ایک امت قرار دیا اور یہ بتایا کہ یہ اپنے آپ کو منظم کر سکتے ہیں. سورہ آل عمران کی آیت 104 میں اس طرف اشارہ ملتا ہے. پھر ہم یہ بھی دیکھتے ہیں کہ نہ صرف اس معاملے میں بلکہ جو سیاسی معاملات ہیں ان پر بھی قرآن کریم نے سیاسی حقوق کے حوالے سے انسانوں کو یہ حق دیا کہ وہ ذمہ داری کو سنبھال سکیں
اور ذمہ داری کے لیے اپنے حق کو استعمال کر سکے، یعنی حق رائے دہی کو یا ووٹ کو استعمال کر سکے. بالعموم یہ سوال ذہن میں اٹھتا ہے کہ انسانی حقوق تو وہی ہوں گے جن میں جان کا احترام کا معاملہ ہے یا مال کا معاملہ ہے، لیکن ہم یہاں دیکھتے ہیں کہ اسلام نے سیاسی حقوق کو بھی یکساں اہمیت دی ہے، اور یہ بتایا ہے کہ جہاں ایک شخص صلاحیت کی بنا پہ خلیفہ بن سکتا ہے، وہاں افراد کی ذمہ داری یہ ہے کہ وہ ایسے افراد کو منتخب کریں جو فی الواقع اس ذمہ داری کے اہل ہوں. قرآن پاک نے انسانوں کو یہ بھی حق دیا کہ ایک عادلانہ نظام کے قیام کے لیے وہ جد و جہد کریں. چنانچہ سورہ توبہ کی آیت نمبر 71 میں اس بات کی طرف اشارہ کیا گیا کہ اہل ایمان ایک دوسرے کے ساتھی ہیں، اولیاء ہیں، ان کا کام یہ ہے کہ وہ حق کو قائم کرنے کے لیے، معروف کو قائم کرنے کے تعاون کرتے ہیں، ساتھ دیتے ہیں، اور برائی کے خلاف یکجا ہو جاتے ہیں. یعنی یہ جو ایک حق ہے جد و جہد کا عادلانہ نظام کے قیام کے لیے، ظلم کے خلاف آواز بلند کرنے کا، یہ حق بھی انسانوں کو قرآن کریم نے صاف طور پہ دے دیا ہے. اگلے حق کے معاملے میں میں یہ عرض کروں گا کہ یہ شاید قرآن کریم کا اور اسلام کا ایک بہت بڑا امتیاز ہے کہ اس نے ان کاموں کو جنہیں صدیوں سے لوگ یہ سمجھتے تھے کہ بہت غیر مذہبی قسم کے کام ہیں، یعنی معاشی سرگرمی، اس کو انسان کا ایک حق قرار دیا اور یہ کہا کہ عادلانہ طور پہ معاشی جد و جہد کرنا ایک بالکل فری معاشرے کے اندر آزادی کے ساتھ معاشی ذرائع کا حصول، معاشی سرگرمی میں حصہ لینا، اس کو اس کا ایک حق قرار دیا گیا اور یہ کہا گیا کہ اس سے کچھ کو نہیں روک سکتا. چنانچہ اس حق کی بنا پر کہ ایک شخص معاشی معاملات میں حصہ لے، جد و جہد کرے، پروڈکٹیوٹی میں اضافہ کرے، ایک فریضہ عائد کر دیا گیا کہ جب ایک شخص معاشی پیداوار بڑھائے گا، انویسٹمنٹ کرے گا، سیونگ کرے گا، تو پھر وہ زکوٰۃ بھی ادا کرے. گویا یہ لنکڈ ہیں چیزیں ایک دوسرے کے ساتھ، جس میں معاشی حقوق کا نتیجہ نکلتا ہے کہ ایک شخص زکوٰۃ ادا کرتا ہے. پھر ہم یہ دیکھتے ہیں کہ قرآن کریم نے یہ چیز بھی ہمیں بتائی کہ انسانوں کی جو نسل ہے، جو ان کا تشخص ہے، جو ان کی آئیڈینٹیٹی ہے، اس کا باقی رکھنا اور ایک شخص کا یہ حق کہ اس کو آئیڈینٹیفائی کیا جائے اس کے خاندان سے، اس کے والد سے، یہ اس نے ایک حق دیا ہے بچے کو پیدائشی طور پر، اور یہ واضح طور پہ بات کہی گئی ہے آخری خطبے میں بھی، قرآن کریم میں بھی، کہ اگر کوئی شخص اپنی نسبت کسی اور سے کرتا ہے تو یہ ایک بہت گھناؤنا گناہ ہے. چنانچہ سورہ الانعام میں اور دیگر مقامات پہ اس طرف ہم کو اشارہ ملتا ہے. انسانی حقوق کے حوالے سے ایک چیز جو حیرت انگیز ملتی ہے وہ یہ کہ ہر انسان کو بہت سے معاملات میں پروٹیسٹ کا موقع بھی پیش آتا ہے جب وہ احتجاج کرتا ہے. قرآن کریم نے یہ حق سورہ نساء کی آیت 148 میں دیا ہے کہ اگر کسی پر ظلم کیا جائے تو وہ اس کے خلاف آواز بلند کر سکتا ہے، پروٹیسٹ کر سکتا ہے. پھر ہم یہ دیکھتے ہیں کہ قرآن کریم نے اس بات پر بھی اشارہ کیا ہے کہ رنگ اور نسل کی تفریق کو ختم کیا جائے. آج کے دور میں جو نظام پایا جاتا ہے، سرمایہ داری کا نظام ہو، جدید دور کا نظام ہو، اس میں ہم دیکھتے ہیں کہ ان اقوام نے جو اپنے رنگ کی بنا اپنا آپ کو بلند سمجھتی تھیں، دیگر اقوام کو محکوم بنایا، اور صرف اس صدی میں جد و جہد آزادی کے بعد وہ لوگ اپنے آپ کو آزاد کر سکے جو ایک عرصے تک ان اقوام کے غلام تھے، جو سفید اقوام کہی جاتی ہیں. قرآن کریم نے اس طرف اشارہ کیا، اور علیہ السلام نے اپنے آخری خطبے کے اندر اس چیز کو ہمیشہ ہمیشہ کے لیے طے فرما دیا کہ رنگ اور نسل کے بت پاش پاش کر دیے جائیں گے، اور انسانوں کو بلند کر کے وہ مقام دے دیا جائے گا جو ان کی حریت کا مقام ہے. ہم یہ بھی دیکھتے ہیں کہ خواتین کے حوالے سے خاص طور پہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے آخری خطبے میں یہ بات ارشاد فرمائی کہ ان کے حقوق کا خاص خیال کیا جائے، ان کو عزت و احترام کے ساتھ وہ تمام
سہولتیں فراہم کی جائیں جو ان کے بنیادی حقوق بنتے ہیں، اور جو ایسا نہیں کرے گا وہ گویا کہ آپ کے احکامات کی خلاف ورزی کرے گا۔ ہم یہ بھی دیکھتے ہیں کہ اسلام نے پہلی مرتبہ انسانی تاریخ میں ایک خاتون کو حق میراث دیا، اور اسی کو نہیں بلکہ یہ بتایا کہ مردوں اور خواتین میں تقسیم کیا ہوگی، گویا کہ یہ اس کا رائٹ ہے، یہ اس کا حق ہے، یہ کوئی فیور نہیں ہے، یہ کوئی پریولیج نہیں ہے، بلکہ یہ ایک حق کی حیثیت رکھتی ہے۔ پھر ہم یہ بھی دیکھتے ہیں کہ فرد کے حوالے سے اسلام نے یہ بھی طے کر دیا کہ ایک شخص اگر کوئی بھلائی کرتا ہے اس کا ذمہ دار وہ ہے، برا کا ذمہ دار بھی وہ ہے۔ ایسا نہیں ہے کہ کسی ایک مقام پر ایک شخص نے کسی غلطی کا ارتکاب کیا اور آپ نے اس کے اہل خانہ کو، اس کے رشتہ داروں کو اس کی سزا دے دی، گویا فرد کا یہ حق کہ وہ ذمہ داری اٹھائے گا اس کو بھی اسلام نے متعین کیا۔ پھر ہم یہ دیکھتے ہیں کہ اپنے آخری خطبے میں نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اس طرف اشارہ کیا کہ دین کے معاملات میں غلو نہ کیا جائے، یعنی کسی ایسے معاملے میں جو توازن چاہتا ہے اس سے ہٹ کر کرو اختیار نہ کیا جائے، گویا انسانوں کا یہ حق ہے کہ وہ متوازن زندگی گزاریں، ان کے اندر کوئی اس طرح کے جذبات نہ پائے جائیں جو ان کو ایکسٹریم کی طرف لے جائیں، انتہاپسندی کی طرف لے جائیں۔ ان بنیادی اصولوں پر غور کرنے سے یہ معلوم ہوتا ہے کہ ہم جس چیز کو حقوق انسانی سے تعبیر کرتے ہیں وہ محض چند دائروں کے اندر انسان کے حقوق نہیں ہے کہ سیاسی آزادی ہو یا مساوات انسانی ہو، بلکہ اسلام نے ایک نئی فکر فراہم کی جس کے نتیجے میں انسان ان تمام غلامیوں سے، ان تمام قسم کی پابندیوں سے جو اس نے اپنے اوپر خود عائد کر لی تھیں، رنگ کی، نسل کی، مذہبی تعصب کی، انسانوں کے بارے میں طبقات کے لحاظ سے تقسیم کی، ان تمام چیزوں کو پاش پاش کرتے ہوئے جو حقوق انسانی اسلام نے فراہم کیے اگر ان کا مقابلہ آپ کریں تو 1948 سے آج تک جو جو کاوشیں کی گئیں اقوام متحدہ کی طرف سے، دیگر اقوام کی طرف سے، وہ اس کے سامنے بالکل ایک ایلیمنٹری قسم کی کوشش معلوم ہوتی ہیں، یعنی یہ معلوم ہوتا ہے کہ یہ ایک ابتدائی کوشش ہے جو انسان اپنے ذہن کو استعمال کرتے ہوئے اختیار کر رہا ہے۔ خالق کائنات نے اور خاتم النبی علیہ الصلوۃ والسلام نے جو نظام دیا ہے اس نظام کو اگر صحیح طور پہ سمجھا جائے تو انسانی معاشرے میں وہ عدل قائم ہوگا جس کی بنیاد حقوق انسانی پر ہو۔ یہاں یہ بات بھی کہنا ضروری ہے کہ یہ حقوق انسانی جو اسلام نے دیے ہیں اس میں یہ تفریق نہیں ہے کہ اگر ایک ملک میں اقلیات پائی جاتی ہیں تو ان کے لیے کوئی اور اصول ہوں گے، جان کا تحفظ ہو، مال کا تحفظ ہو، عزت کا تحفظ ہو، آزادی رائے ہو، آزادی اجتماع ہو، ثقافتی آزادی ہو، ان تمام معاملات میں جو اصول ایک مسلمان معاشرے کے لیے ہیں وہی اصول ایک ایسے معاشرے کے لیے ہیں جو ایک مشترک معاشرہ ہو، ایک مکسڈ سوسائٹی ہو جس میں بہت سے اقوام، بہت سے مذاہب، بہت ثقافتوں کے افراد پائے جاتے ہوں۔ اسلام وہ پہلا دین ہے جس نے مذہبی تعصب سے نکل کر کے محض انسانی مساوات کی بنیاد پر، اور اس بنیاد پر کہ انسان محض ایک طبعی مخلوق نہیں ہے بلکہ ایک اخلاقی مخلوق ہے، انسان کا کام یہ ہے کہ وہ اخلاق کے اصولوں کو سامنے رکھتے ہوئے اپنے سارے معاملات کو جانچے پرکھے اور اختیار کرے، اس اصول کو سامنے رکھتے ہوئے اسلام نے یہ طے کیا کہ اخلاق یہ کہتا ہے کہ عزت اور احترام جس طرح سے ایک مسلمان کا ہوگا ویسے غیر مسلم کا بھی ہونا چاہیے، جس طرح سے کہ حرمت ایک مسلمان کے مال کی ہے ایسی غیر مسلم کے مال کی بھی ہونی چاہیے۔ چنانچہ علیہ الصلوۃ والسلام نے اور قرآن کریم نے اس میں کوئی تفریق نہیں کی۔ یہاں یہ بات بھی واضح ہو جانی چاہیے اور یہ سوال بالعموم ذہن میں ابھرتا ہے کہ کیا اسلام مردوں اور عورتوں کے حوالے سے دو اصول پیش کرتا ہے، یا اس نے دونوں کو ایک ہی اخلاق کے ضابطے کا پابند بنا دیا؟
جو نکات میں نے آپ کے سامنے رکھے ہیں ان سے یہ بات واضح ہو جاتی ہے کہ اگر ایک مرد یا عورت اصولوں کی پیروی کرتا ہے تو اسلام کی نگاہ میں وہ ایک کامیاب انسان ہے. ایک مرد اور عورت اگر ان اصولوں کے خلاف کرتا ہے تو اس کی جنس کی بنا پر کوئی بات نہیں کہی جا سکتی, اس کے عمل کی بنا پر اس کے بارے فیصلہ کیا جائے گا. چنانچہ سورہ الحجرات کے اندر جو بات فرمائی گئی وہ بڑی واضح ہے کہ اللہ تعالیٰ کسی بھی فرد کے بارے میں اس کے قبیلے یا قوم نسل کے بنا پر کوئی فیصلہ نہیں فرماتے. وہ عزت و اکرام اگر دیتے ہیں, اہمیت دیتے ہیں, فوقیت دیتے ہیں, کسی شخص کو افضل سمجھتے ہیں, اس کی بنیاد محض وہ اللہ کانشسنیس ہے, وہ تقویٰ ہے, وہ احساس ہے جس کے اندر ایک فرد اپنے آپ کو اخلاقی طور پر اللہ کے سامنے جواب دے محسوس کرے. گویا اسلام کے انسانی حقوق کی بنیاد آفاقی اخلاقی اقدار پر ہے جن کا آغاز میں ذکر کیا گیا کہ ایک عدلانہ معاشرے اور ایک آزاد انسانی سماج کے قیام کے لیے ان اصولوں کو اختیار کیا جائے جو انسانی اخلاق کو بلند بلندر کرنے والے ہیں. گویا یہاں بنیاد جو بنی اور جو ایک فرق پیدا ہوا وہ یہ نہیں ہے کہ محض افراد کی مادی ضروریات کے پیش نظر اصول بنا لیے جائیں. یہ ایک مادی ضرورت ہے کہ معاشی میدان میں, سیاسی میدان میں, ثقافتی میدان میں لوگوں کچھ آزادی حاصل ہو. اسلام محض اس ضرورت کو نہیں مانتا بلکہ وہ یہ سمجھتا ہے کہ یہ اخلاق کا مطالبہ ہے کہ ایک ایسی معیشت, ایک ایسی معاشرت, ایک ایسی ثقافت وجود میں آئے جو ہر ہر لحاظ سے انسانوں کو بلند سے بلندتر کرنے والی ہو. اگر دیکھا جائے تو خطبہ الوداع کے اندر جو آپ کا آخری خطبہ حج کے موقع پر ہمیں احادیث میں اور تاریخ میں ملتا ہے, علیہ الصلوۃ والسلام نے جو چارٹر, جو میثاق, جو اعلان ایک لوگوں کو دیا, اس اعلان نے یہ واضح کر دیا کہ اللہ سبحانہ و تعالی اور اللہ کے رسول نے انسانوں کو کس لحاظ سے ٹریٹ کیا ہے. آپ کا یہ فرمانا کہ آپ اپنے سے قبل کے جو بھی خون خرابے ہوئے ان سب کو معاف فرماتے ہیں, جو آپ کے خاندان کے اور دیگر قبائل کے تنازعات تھے انہیں آپ ختم فرماتے ہیں, یہ اس بات کا اعلان تھا کہ آئندہ انسانوں کے درمیان منافرت نہیں ہوگی, ریبلری نہیں ہوگی, ان کے درمیان ریونج اور انتقام لینے کی کوشش نہیں ہوگی, بلکہ وہ ماضی کی تاریخ کو نظر انداز کرتے ہوئے ایک ایسے دور کا آغاز کریں گے جس میں انسان کی عظمت, انسانی جان کی اہمیت اور عدل کو اختیار کیا جائے گا. گویا ایک نئے دور کے آغاز اور ایک تاریک ماضی کو مکمل طور پہ بند کر دینے کا اعلان ہے جو آپ نے فرمایا, یہ کہنے کے بعد کہ آپ ان خون کے قضیوں کو, ان جھگڑوں کو اپنے پاؤں تلے رونتے ہیں اور ہمیشہ کے لیے کالعدم قرار دیتے ہیں جو اس سے پہلے وجود میں آئے تھے. ایک صالح معاشی نظام کے قیام کے لیے بھی آپ نے یہ بات اعلان فرمائی کہ جو پہلے کے سودی نظام کے قرضے تھے آپ ان کو قلعدم قرار دیتے ہیں, ان کو وائڈ کرتے ہیں, ان کے بارے میں یہ فرماتے ہیں کہ ان کا کلیم باقی نہیں رہے گا, تاکہ انسانوں کے اوپر سے وہ ایکسپلائٹیشن, آپریشن جو استحصال کی شکل میں اس نظام میں موجود تھا اس کو دور کیا جائے. انسانی حقوق کا تعلق گویا معیشت کے ساتھ بھی ہوا, معاشرت کے ساتھ بھی ہوا, اخلاق کے ساتھ بھی ہوا, سیاست کے ساتھ بھی ہوا, اور ان سب کی بنیاد جو قرار پائی وہ انسان کا وہ شعوری عمل جو اخلاق کے ان آفاق اصولوں پر مبنی ہو جو الہامی ہیں, جن کو قرآن کریم نے, سنت مطہرہ نے ہمارے سامنے پیش کیا ہے. یہ انسانی حقوق کے حوالے سے محض ایک سرسری جائزہ ہے جو آپ کو سامنے رکھا گیا, یہ موجز بات کا متقاضی ہے, اس پر تفصیل سے بات کی جائے, لیکن کم وقت میں یہی بات کہی جا سکتی ہے کہ اسلام وہ واحد دین ہے جس نے انسان کی عظمت کو, انسان کی حریت کو,
انسانوں کی مساوات کو، انسانوں کے اخلاقی ضرور کو سامنے رکھتے ہوئے ایک ایسا ضابطہ دیا ہے جو قیامت تک کے لیے انسانوں کو ایک عدلانہ ماحول فراہم کر سکتا ہے. واخر دعوانا الحمد للہ رب العالمین. يا من هو الله الذي لا إله إلا هو الرحمن الرحيم الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر الخالق البارئ المصور الوفاء بسم الله الرحمن الرحيم وله الكبرياء في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد للہ والصلاۃ والسلام علی خاتم الانبیاء رب اشرح لی صدری ویسر لی امری واحلل عقدۃ من لسانی یفقہوا قولی. اسلام اور حریت نسواں ایک ایسا موضوع ہے جس پر کئی زاویوں سے گفتگو کی جا سکتی ہے. دور جدید میں اگر دیکھا جائے تو خواتین کے حوالے سے عالمی کانفرنسوں کا انعقاد، مختلف ممالک کے اندر ایسے کمیشنوں کا قیام جو ان کے حقوق کے بارے میں گفتگو کریں، کتابوں کو دیکھا جائے تو ایسی بے شمار کتابوں کا تباہ کیا جانا جن کا تعلق خواتین پر زیادتیوں، ناانصافیوں کے جائزے پر مبنی ہو، یہ اس بات کو ظاہر کرتا ہے کہ خواتین آج ہمارے ہی معاشرے میں نہیں بلکہ دنیا میں ایک ایسا موضوع بن گئی ہیں جس پر ہر سوچ سمجھنے والے شخص کو اس لحاظ سے غور کرنا پڑتا ہے کہ ان کے کون سے حقوق پامال ہو رہے ہیں، ان کے ساتھ کیا زیادتیاں ہو رہی ہیں. اسلام دنیا کا واحد دین ہے جس نے خواتین کے ساتھ ایک انتہائی بلند اخلاقی رویہ اختیار کیا ہے، اور اگر یہ کہا جائے کہ اس نے اس مساوات کو پیش کیا ہے جس کی بنیاد اخلاق ہے تو یہ اسلامی روایت اور اسلامی تعلیمات کا ایک صحیح انعکاس ہوگا. میں چاہتا ہوں کہ اس بات کی وضاحت آپ کے سامنے قرآن کریم کی ایک آیت کی مدد سے کی جائے. سورہ الاحزاب کی آیت نمبر 35 میں یہ بات فرمائی گئی ہے کہ اللہ تعالیٰ کی وہ مسلم بندے اور وہ مسلم بندیاں، اللہ تعالیٰ کی وہ مومن بندے اور وہ مومن بندیاں جو اپنے معاملات میں قناعت کرتے ہیں، جو سچائی کو اختیار کرتے ہیں، جو صبر کو اختیار کرتے ہیں، جو اللہ تعالیٰ کی خشیت اختیار کرتے ہیں، جو اپنے صدقات کو، اپنے کنٹریبیوشنز کو اللہ کی راہ میں دیتے ہیں، جو اللہ تعالیٰ کے احکام کی پیروی کرتے ہوئے روزے رکھتے ہیں، جو اپنے پاکیزگی کو، اپنی طہارت کو، جنسی معاملات کو پاکیزہ رکھتے ہیں، جو اللہ تعالیٰ کے ذکر میں کثرت کرتے ہیں، ان سب کے لیے اللہ تعالیٰ نے اجر اور مغفرت کا وعدہ فرمایا ہے. اس آیت مبارکہ نے قیامت تک کے لیے حریت نسواں کے حوالے سے جو اہم اصول بیان فرمایا ہے وہ یہ کہ جو بھی معاملات حیات ہوں گے ان کا تعلق معیشت سے ہو، یعنی صدقات کی ادائیگی سے ہو، ان کا تعلق عبادات سے ہو جیسے کہ نماز ہے اور روزہ ہے، ان کا تعلق سوشل معاملات سے ہو
سچائی کا بولنا، عدل کا کیا جانا، تعلقات کے اندر گمجوشی کا اظہار کرنا، ان تمام معاملات میں جو وجہ فرق ہوگی، تفریق ہوگی، وہ کسی کا مرد یا عورت ہونا نہیں ہے، بلکہ اس کا ایک کام کو اخلاقی طور پہ اعلیٰ معیار کے ساتھ ادا کرنا ہے۔ یعنی اگر ایک خاتون اخلاق کی پیروی کرتے ہوئے اس معیار کو اختیار کرتے اسلام نے دیا ہے اور ایک مرد اس معیار سے کمتر ہے، تو اسلام کی نگاہ میں یہ خاتون اس سے برتر ہوگی۔ ایسے اگر ایک مرد ایک خاتون کے مقابلے میں زیادہ قانع ہے، زیادہ صابر ہے، زیادہ اللہ تعالیٰ کا خشیہ کرنے والا ہے، تو یہ اس کے مقابلے میں بلند ہوگا۔ اس سے جو اصول نکلا وہ یہ کہ جینڈر ڈسکریمینیشن اور جینڈر بائس دراصل ایک غیر اسلامی ذہن کی اختراع ہے۔ اسلامی ذہن جس چیز کو پیدا کرنا چاہتا ہے وہ یہ کہ بجائے ایک خاتون کو محض خاتون مانتے ہوئے اور ایک مرد کو محض ایک مرد مانتے ہوئے کوئی ضابطہ بنایا جائے، ایک ایسا ضابطہ بنایا جائے جو دونوں کے لیے عدل پر مبنی ہو، اخلاق پر مبنی ہو۔ اور جب یہ ضابطہ بنے گا جو عدل اخلاق پر مبنی ہو تو یہ تفریق نہیں کرے گا۔ اس کے مقابلے میں اگر مرد ایک قانون بنائیں گے تو فطری طور پر ان کا اپنا تعصب شامل ہوگا، خواتین ایک ضابطہ بنائیں گی ان کا تعصب شامل ہوگا۔ فار آرگومنٹ سے ہم یہ تصور کر لیتے ہیں محض گفتگو کو اپنے قائم رکھنے کے لیے کہ فرض کیجئے کل سے یہ طے کر لیا جائے کہ کسی ملک میں تمام مناصب، تمام ذمہ داریاں، قانون سازی، عدلیہ، پولیس، فوج، انتظامیہ، ہر چیز خواتین کے حوالے کر دی جائے، تو جو آج شکل ہے یعنی اکثریت ممالک کے اندر ہر چیز مردوں کے حوالے ہے اور اس پر خواتین کا یہ کہنا ہوتا ہے کہ ان کے ساتھ ناانصافی ہو رہی ہے، تو کیا ہم یہ امید رکھ سکتے ہیں کہ جب آپ یہ تبدیلی کر دیں تو خواتین کو ذاتی مدد نہیں کریں گی؟ چونکہ ان کا آنا جنس کی بنیاد پر ہوگا، یہ بالکل فطری عمل ہوگا کہ وہ ہر معاملے کو اپنی آنکھ سے دیکھیں، اور جب اپنی آنکھ سے دیکھیں اس لحاظ سے فیصلے کریں، اور آخر کار جو ان کے اپنے ذہن کی پیداوار ہو اس کو دوسروں پر نافذ کرنا چاہیں۔ یہ وہ جینڈر ریس ہے، یہ وہ ایک جنسی دوڑ ہے جس کا ہم آج شکار ہیں۔ ہم نے یہ سمجھ لیا ہے کہ حریت نسواں اس چیز کا نام ہے کہ ایک خاتون ایک مرد کی طرح سے وہ سارے کام کر کے دکھا دے جو روایت مرد سے وابستہ ہے، اس کے بعد سمجھ جاتا ہے کہ ایک خاتون آزاد ہو گئی۔ اسلام اس سے آگے بڑھ کر کے یہ بات کہتا ہے کہ یہ جو تعصب جنسی ہے، جینڈر بائس ہے، اس سے اپنے آپ کو نجات دینے کے بعد آپ یہ دیکھیں کہ ایک مرد ہو یا عورت وہ کس ضابطے کی پیروی کر رہا ہے۔ اگر وہ ضابطہ اخلاق کا ہے، اگر وہ ضابطہ ایسا ہے جس کے نتیجے میں معاشرے میں عدل پیدا ہوتا ہے، توازن پیدا ہوتا ہے، تو مرد ہو یا عورت دونوں کے شکل میں وہ افضل ہے۔ اس کی تقسیم جنس کی بنیاد پر نہیں ہوگی۔ گویا پہلی بات جو اس آیت مبارکہ سے ہمارے سامنے آتی ہے وہ مرد اور عورت کی انسان اخلاقی مساوات اور انسانی مساوات ہے، اور اس لحاظ سے اس آیت مبارکہ نے اور اسلام نے خواتین کو حریت دی، اس کمتر طبقاتی نظام سے نکالا جس میں وہ دبی ہوئی تھیں اور غلام بنا دی گئی تھیں۔ دوسری بات جو میں چاہوں گا اس حوالے سے آپ سے عرض کرنا وہ یہ کہ قرآن کریم نے قانونی بنیاد پر خواتین کو وہ تمام حقوق فراہم کیے جو ان کو انسانوں کی برادری میں اعلیٰ ترین مقام دلا سکتے تھے، چنانچہ وہ معاملہ میراث کا ہو، وہ معاملہ کسی کے قصاص اور دیت کا ہو، وہ معاملہ نکاح اور شادی کے معاملات کا ہو، ہر ہر معاملے میں خواتین کو وہ قانونی حقوق دیے گئے جو ان کی بلندی، ان کی حریت کی علامت بن سکے۔ اس چیز کا آغاز جس سے کیا گیا وہ غیر معمولی اہمیت رکھتی ہے، اور وہ یہ کہ خواتین کے اندر تعلیم کو
بحیثیت ایک فریضے کا رائج کیا جائے. میری معلومات کی حد تک بے شمار ثقافتوں میں، تہذیبوں میں، مذہبی روایات کے اندر اس پہلو سے خواتین کو ہمیشہ پس پشت ڈالا گیا. اور اگر دیکھا جائے تو جدید یورپ کی تاریخ میں خود بعض ایسے مذاہب میں جو اپنے آپ کو مغربی مذاہب کہتے ہیں، جیسے جوڈائزم یا یہودیت، اس میں اس صدی کے آغاز تک ایک خاتون کو اس بات کی اجازت نہ تھی کہ وہ تورات کو اپنے ہاتھوں سے کھول کر کے پڑھ سکیں. چنانچہ اسکرول کو سبت کے دوران ایک مرد کھول کر کے پڑھتا تھا اور وہ میں سن سکتی تھی. مختلف مذاہب نے، وہ ہندوازم ہو، عیسائیت ہو، یہودیت ہو، عورت کو یہ حق نہیں دیا کہ وہ اپنے آپ کو خود تعلیم کے ذریعے آراستہ کر سکے اور اپنے دین کو سمجھ سکے، اوروں کو سمجھا سکے. قرآن کریم نے، سیرت مطہرہ نے جو کوشش کی وہ یہ کہ علم کو مرد عورت دونوں پہ یکساں فرض کر دیا جائے اور اس کو ایک عبادت بنا دیا جائے، یعنی علم ایک عبادت بن جائے. جب عبادت بن جائے گا اور ایک خاتون کے لیے لازمی ہوگا کہ وہ حلال و حرام میں فرق کرنے کے لیے، اپنے دین کو سمجھنے کے لیے، اپنی ذات کو سمجھنے کے لیے علم کا اصول کرے، تو یہ وہ پہلا زینہ ہوگا جو خواتین کی حریت کا، بلندی کا باعث بنے گا. ہم نے اپنے دین سے نواقفیت کی بنا پر اور غالباً ان روایات کی بنا پر جو ہمارے مختلف معاشروں میں پائی جاتی ہیں، وہ معاشرہ ہمارا اپنا ہو یا بیرونی معاشرے ہوں، بالعموم خواتین کو تعلیم سے آراستہ ہونے سے روکا، ڈسکریج کیا. نتائج ہماری آنکھوں کے سامنے ہیں. اگر ہم اسلام کے اصولوں کی پیروی کرتے اور انہیں اس پہلے اقدام کا موقع فراہم کرتے تو ان کا وہ طبقاتی نظام کی مشکلات پیش نہ آتی جو ہمیں آج پیش آئی ہیں. وہ ایک طبقہ بن گئی ہیں، وہ ایک طبقہ نظام کا شکار بن گئی. اگلی گزارش جو میں آپ کے سامنے کرنا چاہوں گا وہ یہ کہ اسلام نے خواتین کے حوالے سے ہمیں یہ بتایا کہ ان کے جو معاشی حقوق ہیں وہ مردوں سے کچھ مختلف نہیں ہیں. یعنی ایک خاتون قرآن کریم کی روشنی میں اس بات پر پابند ہے کہ اپنے ایمان کو مکمل کرنے کے لیے زکوٰۃ کی ادائیگی کرے. زکوٰۃ کی ادائیگی اسی وقت کی جائے گی جب کہ آپ پروڈکٹیویٹی، انویسٹمنٹ اور سیونگ، ان تین چیزوں سے وابستہ ہوں. ایک شخص اپنے مال کو کہیں لگاتا ہے، اس سے وہ تجارت کرتا ہے، اس کے بعد سیونگ ہوتی ہے، بچت ہوتی ہے، اور وہ بچت اگر ایک سال تک اس کے استعمال میں نہیں آ رہی تو یہ وہ چیز ہے جو رقم کے شکل میں ہو، جنس کے شکل میں ہو، اس پہ زکوٰۃ دی جانی فرض کر دی گئی ہے. قرآن جب بار بار یہ بات کہتا ہے کہ یہ فریضہ دونوں کے لیے ہے، مردوں کے لیے بھی اور خواتین کے لیے بھی، مومن مرد مومن عورتیں زکوٰۃ ادا کرتے ہیں، نماز ادا کرتے ہیں، اپنے روزوں کو پابندی سے ادا کرتے ہیں، تو اس سے اس بات کو واضح کر دیا گیا کہ ان کے معاشی حقوق، اس میں ان کا حصہ لینا، پارٹیسپیٹ کرنا، یہ ایکسپیکٹڈ بیہیویئر ہے، یہ متوقع طرز عمل ہے جو اسلام چاہتا ہے کہ وہ اختیار کرے. لیکن کیا خواتین اسٹاک مارکیٹ میں بیٹھ کر کے گھنٹوں اپنے ہاتھ بلند کر کے، چیخ پکار کر کے اس بات کا اظہار کریں گی کہ اسٹاک آگے جا رہے ہیں کہ پیچھے جا رہے ہیں؟ یا ان کے لیے ایک ضابطہ اخلاق ہوگا جیسے مردوں کے لیے ضابطہ اخلاق؟ ضابطہ اخلاق الگ نہیں ہے، بلکہ یہ وہ ضابطہ اخلاق ہے جو دونوں کو ڈگنیٹی اور ایک قابل احترام مقام دیتا ہے. چنانچہ ایک خاتون کے لیے ان تمام شعبوں میں جہاں اس کی ذات کو خطرہ نہ ہو، اس کی ذمہ داریوں میں کوئی فرق نہ واقع ہوتا ہو، اس کی بے عزتی نہ ہو رہی ہو، وہ خطرات کا شکار نہ ہو رہی ہو، وہ ایک اپریسیو نظام میں، ایک ظالمان نظام میں مظلوم نہ بن رہی ہو،
ان تمام چیزوں کو سامنے رکھتے ہوئے اس کو یہ پورا حق دیا گیا کہ وہ اپنی معاشی آزادی کو استعمال کریں. یہ پہلا انسانی تاریخ میں موقع ہے کہ خواتین کو ملکیت کا حق، میراث کا حق اسلام نے فراہم کیا. یہ ایک المیہ ہے کہ اسلام نے جو حق ان کو دیا، اسلام کے ماننے والوں نے اپنے بہت سے ممالک میں بشمول ہمارے اس خطے کے یہ کوشش کی کہ خواتین کو میراث کے حق سے محروم کر دیا جائے، اور آج ہمارے بہت سے معاشروں میں یہ رسم پائی جاتی ہے، رواج پایا جاتا ہے کہ ان کو دھمکا کر کے، بعض اوقات غلط معلومات فراہم کر کے اس بات پہ مجبور کر دیا جاتا ہے کہ وہ اپنا حق میراث کسی اور کے حق میں منتقل کر دیں. یہ چیز اسلام کے اصول کے مکمل طور پہ منافی ہے، یہ اسلام کے اصولوں کے ساتھ ایک بغاوت ہے، اور اس کی اصلاح لازمی طور پہ ہونی چاہیے معاشرے کی بنیاد پر، حکومت کی بنیاد پر اور علم کی بنیاد پر. گویا خواتین کو حریت اور بلندی دینے کے لیے اسلام نے وہ معاشی حقوق دیے جن کی مثال ہمیں کہیں اور نہیں ملتی. ایسے ہم دیکھتے ہیں کہ معاشرتی حقوق کے حوالے سے اسلام نے خواتین کو یہ حق دیا کہ وہ اپنے نکاح اور شادی بیاہ کے معاملات میں، وہ اپنے گھر کے حوالے سے، اپنی اولاد کے حوالے سے، اپنے اعزاء کے حوالے سے، ان تمام چیزوں کو اختیار کریں جو ایک ڈگنیفائیڈ معاشرے میں، ایک محترم معاشرے میں اور اخلاقی طور پر ہونا چاہیے. ہمارے علم میں یہ چیز نہیں ہے کہ دیگر مذاہب نے ایک خاتون کو یہ حق دیا ہو کہ وہ اپنے نکاح کے بارے میں، شادی کے بارے میں اپنی رائے کا اظہار کرے، جبکہ اسلامی روایت میں، قرآن کریم اور سیرت مطہرہ کی روشنی میں یہ بات اسٹیبلشڈ ہے کہ جب تک ایک خاتون اپنی مرضی کا اظہار اپنے ولی کے ذریعے، وکیل کے ذریعے نہ کر دے، اس وقت تک اس کا نکاح نہیں ہو سکتا. گویا اس کی کنسنٹ اور اس کی مرضی، اس کا راضی ہونا اس کانٹریکچول ایگریمنٹ کے لیے ایک بنیادی شرط کی حیثیت رکھتی ہے. یہ اس کے اس مقام کو بلند کرنا ہے کہ وہ اپنی رائے کو استعمال کر سکے آزادی کے ساتھ. نہ صرف اس معاملے میں جو ایک معاشرتی معاملہ ہے، بلکہ ہم دیکھیں گے کہ دیگر معاملات میں بھی قرآن کریم نے خواتین کو اپنی رائے کے استعمال پر آمادہ کیا ہے، تعلیم دی ہے اور یہ چاہا ہے کہ اس کا استعمال کریں. ہم یہ دیکھتے ہیں کہ معاشرت کے حوالے سے ان کو یہ حق بھی دیا گیا کہ اگر ایک رشتہ کسی بنا پر ناکام ہو جاتا ہے اور تمام کوششیں اس کو بہتر نہیں بنا سکتی، خاندان کے بڑے، معاشرے کے افراد، دوست احباب پوری کوششیں کر لیتے ہیں اور کوشش اگر ایسی نہیں بنتی کہ ایک خاندان محبت کے ساتھ، رحمت کے ساتھ، بھلائی کے ساتھ باقی رہ سکے، تو قرآن کریم نے جہاں یہ حق ایک مرد کو دیا ہے کہ وہ طلاق کے ذریعے اس رشتے کو ختم کر سکے، وہیں یہ حق ایک خاتون کو بھی دیا ہے کہ وہ خلا کے ذریعے رشتے کو ختم کر سکے. یہ اس کا ایلیویشن ہے، یہ اس کا بلند کیا جانا ہے، یہ اس کا ایک ایسا حق دیا جانا ہے جو بعض مذاہب میں آج تک نہیں پایا جاتا. ہمارے علم میں ہے کہ کیتھولسزم میں، عیسائیت میں یہ حق آج تک نہیں پایا جاتا، اور جو رشتہ ایک مرتبہ وجود میں آ گیا اسے کوئی منقطع نہیں کر سکتا، جس کی بنا پر بے شمار معاشرتی مسائل پیدا ہوتے ہیں. معاشرت کے حوالے ہی سے قرآن کریم نے خواتین کو ایک ایسا حق دیا جو کہیں اور ہمیں نہیں ملتا، اور یہ حق ہے ان کے مہر کا حق. یعنی کوئی نکاح اس وقت تک اسلام کی نگاہ میں ویلڈ نہیں ہو سکتا جب تک کہ ایک شوہر اپنی بیوی کو ایک تحفہ نہ دے. مہر کو قرآن کریم میں ایک صدقے سے تعبیر کیا گیا ہے، اور جس کی بنیاد صدق ہے، یعنی اس سچائی کے اظہار کے لیے، اس دل کی کیفیت کے اظہار کے لیے جو ایک شخص کے اندر
اس کی اہلیہ کے بارے میں پائی جاتی ہے، وہ ایک تحفہ ایسا دے جو یہ ظاہر کر سکے کہ وہ ایک بہت ہی مطلوب خاتون ہے جس سے وہ شادی کرنا چاہتا ہے. یہ مہر اس کا حق ہے، یہ مہر اس سے واپس نہیں لے جا سکتا، یہ مہر اس کے اپنی ملکیت رہے گا. گویا کہ یہ جو ایک حق دیا گیا اس سے خواتین کے مقام کو بلند کر کے انہیں بتایا گیا کہ تم معاشرے کا ایک اعلیٰ طبقہ ہو، ایک ایسی اکائی ہو جس کے بغیر خاندان وجود میں نہیں آ سکتا. ہم دیکھتے ہیں کہ خواتین کی حریت کے حوالے سے اور ان کے خاص طور پہ معاشرے میں سرگرم ہونے کے حوالے سے اسلام نے سیاسی معاملات میں ان کے پارٹیسپیشن کو، شرکت کرنے کو انکریج کیا. چنانچہ مدینہ منورہ میں جب خلفاء راشدین میں سے بعض خلفاء کے انتخاب کا معاملہ پیش آتا ہے تو صحابہ کرام گھروں پہ جا کر کے صحابیات سے یہ معلوم کرتے ہیں کہ آپ کی نگاہ میں کون سا شخص زیادہ بہتر ہے، آپ کس کو چاہتے ہیں اپنے خلیفہ کی حیثیت سے. گویا ان کا ووٹ کا حق، آزادی رائے کا حق، اختلاف کا حق، مشاورت کا حق، ان تمام چیزوں کو تسلیم کرتے ہوئے ان کے سیاسی پارٹیسپیشن کو ایک اصول کی حیثیت دے دی گئی. ہم دیکھتے ہیں کہ یہ حق یورپ میں جو حریت کا علمبردار بنتا ہے، جس کے بارے میں یہ کہا جاتا ہے کہ وہاں پر جمہوریت، سیاسی آزادی والٹیئر سے لے کر کے اور آج تک پائی جاتی ہے، جس کے بارے میں کہا جاتا ہے کہ جان سٹیورٹ مل نے اور کانٹ نے اور فلاں فلاں حضرات نے جو نظریات پیش کیے اس کے نتیجے میں وہاں پر لوگوں کو سیاسی حقوق ملے، اس یورپ کے اندر 20ویں صدی کے آغاز تک اکثر ممالک میں خواتین کو ووٹ کا حق حاصل نہ تھا، اور بعض کو 1940 میں، بعض کو 1946 میں، اور بعض کو 1970 میں یہ حق دیا گیا کہ وہ اپنے ملک میں ووٹ میں حصہ لے سکیں. یہ اس یورپ کی کہانی ہے جسے ہم عام طور پر نہ جاننے کے بنا پر یہ سمجھتے ہیں کہ وہاں بڑی حریت ہے، آزادی نسواں ہے، یکساں حقوق پائے جاتے ہیں، جبکہ اسلام نے اس سے بہت قبل خواتین کو ان کے مقام کو بلند کرتے ہوئے وہ سیاسی حقوق دیے جس کی تاریخی مثال ہماری تاریخ کے اندر موجود ہے. یہ بات بھی شاید قابل ذکر ہو کہ امریکہ میں جس چیز کو کہا جاتا ہے ایکول اپورچونیٹی امینڈمنٹ، جس میں یہ بات کہی گئی 70s کے اندر کہ جو مختلف مقامات ملازمتیں پائی جاتی ہیں وہاں پہ خواتین کو اور رنگ والے افرو امریکن افراد کو یکساں موقع دیا جائے گا، یہ 70s کے اندر ایک چیز وہاں پیدا ہوتی ہے، جبکہ اسلام نے صدیوں قبل اس چیز کو ایک اصول کے طور پر پیش کیا اور نافذ کر کے دکھایا. اور آپ نے یہ بات فرمائی کہ اگر تم پر ایک ایسا حبشی غلام بھی فرما روا بن جاتا ہے جو خوبصورت نہ ہو، اس کی ناک بھی چپٹی ہو، جب بھی تم اس کی اطاعت کرو، اس وقت تک جب تک وہ عدل پر قائم ہے، صلات کو قائم کرتا ہے، حق پہ قائم ہے. گویا رنگ ہو یا نسل ہو یا جنس ہو، ان تمام چیزوں کو نظر انداز کرتے ہوئے جو اصول اسلام نے دیے اس کے نتیجے میں خواتین کو بلند مقام حاصل ہوا جو ایک صحیح معاشرتی مقام ہے. ہمارے ہاں خواتین کی آزادی کے حوالے سے ایک تصور یہ بھی پایا جاتا ہے اور بالعموم سوال ذہن میں آتا ہے کہ جب تک خواتین کو وہ مناسب نمائندگی نہ ہو جس میں ان کا مردوں کا تناسب یکساں نہ ہو جائے، گویا انصاف اور عدل کا ماحول پیدا نہیں ہوا ہے. میں یہ سمجھتا ہوں کہ خود یہ اصول غور طلب ہے. اگر ہم یہ اصول مان لیں کہ 50% خواتین اور 50% مرد جس معاشرے میں ہوں گے وہ معاشرہ ایک عادلانہ معاشرہ ہے، تو یہ ایک بنیادی طور پر جینڈر اورینٹڈ اپروچ ہے.
ہونا یہ چاہیے کہ اگر ایک معاشرے میں صرف خواتین ہی تعلیم یافتہ، باصلاحیت، عقل رکھنے والی، قوت رکھنے والی، قوت ارادہ رکھنے والی ہیں اور مرد سب کے سب اس قابل نہیں ہیں، تو آپ ان کو مکمل مناصب دیجئے، کیا وجہ ہے کہ آپ 50% کے اوپر اصرار کریں؟ اور اگر ایک معاشرے کے اندر ایسے افراد ہیں جو اس سے قطع نظر کہ ان کی اپنی جنس کیا ہے، ان تمام معاملات میں جو دیگر افراد سے متعلق ہیں نمائندگی کر سکتے ہیں، تو آپ ان کو اس بات کا موقع دیں؟ گویا عقل بنیاد ہونی چاہیے، ہمارے معاملات کے اندر بنیاد جنس نہیں ہونی چاہیے۔ یہ ایک جینڈر اورینٹ اپروچ ہے جس میں یہ بات کہی جاتی ہے مغرب میں خاص طور پر، کہ جب تک اکویلٹی نہ ہوگی جینڈر کی بنیاد پر، اس وقت تک ہم انصاف نہیں کریں گے۔ اسلام نے یہ اصول دیا ہے کہ اگر ایک خاتون تقویٰ کے لحاظ سے، علم کے لحاظ سے مردوں سے بلند ہے، تو اس کی اہمیت مردوں سے زیادہ ہوگی۔ ایک مرد بلند ہے، اس کی اہمیت عورتوں سے زیادہ ہوگی۔ گویا بنیاد علم ہوگی، تقویٰ ہوگی، صلاحیت ہوگی، کیبلٹیز ہوں گی۔ یہ نہیں ہوگا کہ ایک شخص کی جنس کی بنیاد فیصلہ کر لیا جائے۔ یہ وہ ایک اسلام کا لایا ہوا انقلاب ہے جس کی بنا پر اس نے خواتین کو ایک بلند تر مقام پر بٹھایا، اور اس بات سے ہمیں آگاہ کیا کہ اصل چیز انسان کا اللہ سے اپنا تعلق ہے، اللہ تعالیٰ کے وجود کے احساس کے ساتھ ساتھ اس کی خوشی کو، اس کی مرضی کو سامنے رکھنے کی خواہش ہے، اور جو فرد اس کام میں بڑھ کر کے ہوگا وہی اللہ کی نگاہ میں سب سے بلند ہے۔ یہ وہ پیغام ہے جو سورہ الحجرات نے ہم کو دیا ہے، اور بہت سے مقامات پہ کہا گیا ہے کہ اللہ تعالیٰ انسان کے چہرے کو نہیں دیکھتا، اس کے مال کو نہیں دیکھتا، اس کی جنس کو نہیں دیکھتا، وہ یہ دیکھتا ہے کہ اس میں کتنا تقویٰ ہے، کتنا اللہ کے وجود کا احساس ہے، کتنی اس میں نیکی ہے، کتنی اس میں بھلائی ہے، اس میں کتنا انسانوں کے لیے محبت ہے، اس میں کتنی انسانوں کی خدمت کی خواہش ہے۔ اور جب تک وہ اس کام کو صرف اللہ کے لیے کرتا ہے، اس وقت تک وہ مقامات بلند تک پہنچتا رہتا ہے، اور جب وہ اپنے نفس کا بندہ بن جاتا ہے، جنس کا بندہ بن جاتا ہے، مقام کا بندہ بن جاتا ہے، نسل کا بندہ بن جاتا ہے، رنگ کا بندہ بن جاتا ہے، تو اس کا نقطۂ زوال شروع ہو جاتا ہے۔ اللہ تعالیٰ ہمیں توفیق دے کہ ہم اپنے ملک عزیز میں اسلام کے اخلاقی عدل نظام کو نافذ کر سکیں، اور اس حکمت کو جو ازلی حکمت ہے اپنے معاشرے میں نافذ کر کے عدل کو، انصاف کو، رواداری کو، تحمل کو یہاں پر رائج کر سکیں۔ واخر الحمد للہ رب العالمین۔ یا من هو اللہ الذی